السلام علیکم ٹاپ پاکستانی ڈراماز چینل میں خوش آمدید دوستو. ڈرامہ سیریل خدا اور محبت کے سیزن 3 کے نئے ایپیسوڈ کی پرومو کے ساتھ ہم حاضر ہیں. اس میں آپ کو بتاتے چلیں کہ فرحات کی موت کی خبر سننے کے بعد اور ماہی کا مایوں گزر جانے کے بعد آپ دیکھنے والے ہیں ماہی کا پچھتاوا. یہاں پر دوستو آپ دیکھیں گے کہ جب ردا اور اس کے ابا یہ بری خبر لے کر آتے ہیں فرحات کے گھر تو کسی کو بھی اس بات کا یقین ہی نہیں آتا, خاص طور پر تو فرحات کی پڑوسن یعنی کہ ناہید کو, جو کہ ردا پر غصہ ہو رہی ہوتی ہیں اور اسے کہتی ہیں کہ تم لوگوں نے اس کے ساتھ مذاق کیا, اس کے دل کو ایک کھلونا سمجھا, تم لوگ اس سے محبت کا کھیل کھیلتے رہے اور اس معصوم کو اس حال تک پہنچا دیا. یہاں پر دوستو آپ کو بتاتے چلے کہ فیدی کی اماں بھی بہت ہی زیادہ پریشانی میں ہیں, اور پریشانی میں بھلا کیوں نہ ہو, اس کا بیٹا انہیں چھوڑ کر چلا گیا ہے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے. ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہیں, وہ ہاسپٹل میں ہیں لیکن مسلسل فرحات کو پکار رہی ہیں اور مسلسل پکارتے پکارتے شاید بلاخر ان کی بھی جان نکل جاتی ہیں. یہاں پر دوستو آپ دیکھیں گے کہ فیدی کے بھائی کو یقین ہی نہیں آتا, وہ کہتا ہے کہ مجھے یقین نہیں آ رہا کہ یہ میرا بھائی ہے, میں اس بات کا یقین کر ہی نہیں سکتا جب تک میں نے اسے اپنی آنکھوں سے نہ دیکھا ہوں, مجھے یقین نہیں آ رہا. اور شاید اپنے بھائی کی محبت میں وہ صحیح کہہ رہا ہے, اس کا یقین بالکل صحیح ہے کیونکہ فرحات زندہ ہیں. ہاں جی دوستو, ڈرامہ سیریل کے آنے والی اقساط کے ساتھ ساتھ آج کے ایپیسوڈ کی نئی پرومو میں آپ کو بتاتے چلیں کہ ماہی رو رہی ہیں, بابی اسے تسلی دے رہی ہیں لیکن ماہی کو اب اس کی بد دعا سے ڈر لگ رہا ہے. آپ کیا کہتے ہیں؟ کمنٹ میں اپنی قیمتی رائے ضرور دیجیے گا, لائک کر کے ضرور بتائیے.